that you espouse once again the spirit of Pakistan, that you shun any path that claims to bring progress but does not rely on the principle of honesty of purpose and sincerity of purpose. If we want to move away from being a client state, as we are unfortunately called every now and then, we must ensure that we develop into a sovereign state by winning back our socio-economic freedom and making people as proud Pakistanis through again dint of hard work, honesty of purpose and untiring effort. And this will not happen by looking outside, but looking inward. There is only one path that will take us there, the path of self-reliance and self-sufficiency. If we walk it together as one nation, united in a manner that we perhaps never been since the days when we first heard with bated breath and pounding heart the proclamation of Pakistan's independence, I am confident that we will return this country to the vision of the Qaid-e-Azam Muhammad Ali Jinnah one day soon. No doubt, this gigantic task will entail much sweat and many tears, but this is the only way forward. And at least we know that our blood, sweat and tears will be expended to fortify our nation and to make it strong and self-reliant. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین, پاکستان ٹیلی ویژن نیوز پر خبرنامے کے ساتھ میں ہوں ضیاء رحمان اور میں ہوں سیدہ قرۃ العین. نظر ڈالیں گے ہیڈ لائنز پر. کراچی میں پاکستان نیول اکیڈمی میں 180 مڈ شپ مین اور 17ویں ایس ایس سی کورس کی کمشننگ کرے. کورس میں 57 پاکستانی اور 40 غیر ملکی افسر پاس آؤٹ ہوئے. پاکستان کا دفاع محفوظ ہاتھوں میں ہے. خطے میں کسی کی بالادستی قبول نہیں کریں گے. ہمسایہ ممالک کے ساتھ پرامن بقائے باہمی اور دوستانہ روابط پر یقین رکھتے ہیں. وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی کا پریڈ سے خطاب. ملکی اسپیکر کانفرنس کل سے اسلام آباد میں شروع ہوگی. افغانستان, ترکی, ایران اور چین کے اسپیکر پارلیمانی وفود کے ہمراہ پہنچ گئے. خطے میں امن و خوشحالی, باہمی روابط کو فروغ دینے اور دہشت گردی کے خاتمے پر تبادلہ خیال کیا جائے گا. روسی اسمبلی ڈوما کے اسپیکر آج شب اسلام آباد پہنچ رہے ہیں. ہم دن ہی منا کرتے ہیں, ہم تجھ سے وعدہ کرتے ہیں, اے روح کا ہم تجھ سے وعدہ کرتے ہیں. لاہور میں ہمارا قائد کے عنوان سے خصوصی تقریب. فنکاروں نے قائد اعظم سے متعلق تاریخی واقعات کو خوبصورتی سے پیش کیا. قائد اعظم محمد علی جناح کی انتھک جدوجہد سے پاکستان کا قیام معرض وجود میں آیا. لاکھوں مسلمان بھارت سے ہجرت کر کے یہاں آئے. ہمیں غور کرنا ہوگا کہ ملکی ترقی و خوشحالی کے لیے قائد کے فرمودات پر کتنا عمل کیا. وزیر اعلی پنجاب محمد شہباز شریف کا تقریب سے خطاب. پاکستان میں امن بحال ہو رہا ہے اور معیشت ترقی کر رہی ہے. قومی دھرنوں اور لانگ مارچ سے نہیں بنتی تبدیلی, کنٹینرز پر کھڑے ہو کر نہیں بلکہ کام اور تجربے سے آتی ہے. وزیر داخلہ احسن اقبال کا ناروبال میں تقریر سے خطاب. امریکہ الزام تراشیوں اور دھمکیوں سے باز رہے دہشت گردی کے خلاف جنگ میں امریکہ ہمارے تجربے سے سیکھے. وزیر خارجہ خواجہ محمد آصف کا امریکی بیانات پر رد عمل.
پاکستان دہشت گردی کے خلاف جنگ جیت رہا ہے. اس جنگ میں کامیابی پاکستانی قوم کے غیر متزلزل عزم کی عکاس ہے. دہشت گردی کے خاتمے کے لیے پوری دنیا کو ایک دوسرے سے تعاون اور مل کر کام کرنے کی ضرورت ہے. امریکہ میں پاکستان کے سفیر اعزاز چودھری کا واشنگٹن میں سانحہ اے پی ایس پشاور کی یاد میں تقریب سے خطاب. پاکستان امریکہ سے امداد نہیں اعتماد چاہتا ہے. افغانستان میں جنگ امریکہ اور اس کے اتحادیوں نے لڑنی ہے. جوہری اثاثے محفوظ ہیں جس کا اعتراف امریکہ بھی کر چکا ہے. افغانستان کے ساتھ منسلک طویل ترین سرحد پر اپنے علاقے سے دہشت گردوں کا خاتمہ کر دیا ہے. ڈی جی آئی ایس پی آر میجر جنرل آصف غفور. بھارتی جاسوس کلبھوشن یادیو سے بیوی اور والدہ سے ملاقات کا معاملہ, پاکستان کو بھارت سے جواب کا انتظار. تفصیلات سے متعلق بھارت نے ابھی تک آگاہ نہ کیا. اگر بھارت نے آج رات تک جواب نہ دیا تو ملاقات کرانا مشکل ہو جائے گی. سفارتی ذرائع. مقبوضہ کشمیر میں سید علی گیلانی کی گھر میں نظر بندی کے 8 برس مکمل. کل جماعتی حریت کانفرنس کی شدید مذمت. ظالمانہ ہتھ کنڈوں کے ذریعے بھارت کشمیریوں کے جذبہ آزادی کو دبا نہیں سکتا. جد و جہد آزادی کو اس کے منطقی انجام تک جاری رکھیں گے. حریت رہنما. پاک بحریہ کا جہاز پی این ایس سیف ملائیشیا کے ساتھ بحری مشقوں میں حصہ لینے کے لیے کوالالمپور پہنچ گیا. ملائیشیا میں پاکستان کے ہائی کمشنر نفیس ذکریہ نے جہاز کا استقبال کیا. ملائیشیا کے اعلی عسکری حکام بھی موجود. غزہ میں اسرائیلی سیکورٹی فورسز کی فائرنگ سے شہید ہونے والے 2 فلسطینی نوجوانوں کی نماز جنازہ میں ہزاروں افراد کی شرکت. متنازع امریکی اعلان کے بعد غزہ مغربی کنارے نابلوس اور بیت حنون کے علاقوں میں فلسطینیوں کا احتجاج تاحال جاری. شمالی کوریا پر حالیہ بیلسٹک میزائل تجربوں کے بعد اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل نے نئی پابندیاں عائد کر دی. قرارداد کے حق میں 15 اور مخالفت میں کوئی ووٹ نہ آیا. پابندیوں کے تحت شمالی کوریا کے تیل کی برآمدات میں مزید 90% کی کمی. بیرون ملک کام کرنے والے کارکنوں کی 2 سال میں وطن واپسی بھی شامل. فلپائن میں خوفناک سمندری طوفان سے ہلاکتوں کی تعداد 133 تک پہنچ گئی. متعدد افراد کی تلاش جاری. سیلابی صورتحال کے پیش نظر ہزاروں افراد محفوظ مقامات پر پناہ لینے پر مجبور. بھارتی ریاست راجستھان میں مسافر بس دریا میں جا گرنے سے 32 افراد ہلاک. حادثہ تیز رفتاری کے باعث دوسری گاڑی کو اوورٹیک کرتے ہوئے پیش آیا. ملکہ ترنم نور جہاں کی 17ویں برسی آج منائی گئی. 9 سال کی عمر میں نور جہاں نے گلوکاری کا آغاز کیا. تقریباً 10,000 کے قریب گیت گائے. وزیر مملکت اطلاعات مریم اورنگزیب کا نور جہاں کو خراج تحسین. ملکہ ترنم 17 برس بعد بھی اپنے سروں کی صورت میں مداحوں کے دلوں میں زندہ ہیں. دورہ نیوزی لینڈ کے لیے قومی کرکٹ ٹیم کے ون ڈے اسکواڈ کا اعلان. 15 رکنی ٹیم کی قیادت سرفراز احمد کریں گے. اظہر علی کی ٹیم میں واپسی. انفٹ جنید خان اور عماد وسیم کی جگہ عامر جامین اور محمد نواز ٹیم میں ہوں گے شامل. ون ڈے سیریز کا آغاز 6 جنوری سے ویلنگٹن میں ہوگا. مصر کے بارون الشورباگی نے پاکستان اوپن مینز اسکواش چیمپئن شپ جیت لی. فائنل میں ہم وطن محمد ابوالغیر کے خلاف کامیابی. پاک فضائیہ کے سربراہ ایئر چیف مارشل سہیل امان نے کھلاڑیوں کو انعامات دیے. کراچی میں قائد اعظم ٹرافی کرکٹ ٹورنامنٹ فائنل تیسرے روز کھیل کے اختتام پر سوئی نادرن کی دوسری اننگز میں 4 وکٹ پر 141 رنز 129 رنز کی برتری. وادہ کی ٹیم پہلے اننگز میں 271 رنز بنا کر آؤٹ. فائنل ٹی ٹی وی اسپورٹس پر براہ راست. اور پاکستان سمیت دنیا بھر میں کرسمس کی تیاریاں عروج پر. بیجنگ میں لوگوں کا سینٹا کلاز کے روپ دھار کر ریس میں شرکت.
اور چین میں فشنگ سیزن کے حوالے سے بھی ہوں گی خبریں آج کے خبرنامے میں شامل. ناظرین اب خبروں کی تفصیل. وزیراعظم شاہد خاقان باقی نے کہا ہے کہ پاکستان کوئی جارحانہ عزائم نہیں رکھتا, ہم پرامن بقائے باہمی اور ہمسایوں کے ساتھ دوستانہ روابط پر یقین رکھتے ہیں, تاہم خطے میں بالادستی قائم کرنے کی کوئی بھی پوشیدہ کوشش کامیاب نہیں ہوگی. وہ کراچی میں پاکستان نیول اکیڈمی میں 108ویں میڈ شپ مین اور 17ویں ایس ایس سی کورس کی کمشننگ پریڈ سے خطاب کر رہے تھے. تفصیل بتائیں گے زبیر الدین. کمشننگ پریڈ سے خطاب میں وزیر اعظم نے کہا کہ خطے کے عوام ترقی اور خوشحالی چاہتے ہیں. یہ خواب اسی وقت حقیقت میں تبدیل ہوگا جب بالادستی قائم کرنے کی خواہش ختم کر کے تعاون اور ہم آہنگی کی پالیسی پر عمل کیا جائے. پاکستان بلیوز ان پیسفل کو ایگزسٹنس اینڈ اے فرینڈلی نیبرہڈ. وی ڈو ناٹ ہاربر اینی اگریسو ڈیزائن. ہاویور آور ڈیزائر فار پیس مسٹ ناٹ بی کنسٹروڈ ایز اے سائن آف ویکنس اور انڈیفرنس to the developments taking place in the region. Any disguised or unnatural arrangements for supremacy would neither succeed nor serve the purpose of peace and stability. The people of this region deserve a better quality of life, progress and prosperity. This dream can only come true by dispensing with hegemonic ambitions and following a policy of cooperation and coherence. وزیر اعظم نے کہا کہ آپریشن ضرب عزم اور رد الفساد پاکستان کی سرزمین سے دہشت گردی کے ناسو کے مکمل خاتمے کے لیے قومی عزم کا اظہار ہے. I would like to reiterate here that ضرب عزم and رد الفساد are not merely operations. These are manifestations of a resolve and a commitment of the nation to cleanse Pakistan of the scourge of terrorism. And our armed forces are at the forefront playing a pivotal role in harmony with other state institutions. It is the government's resolve to make all necessary resources available to strengthen the Pakistan Navy for making our seaward defense impregnable and promoting the blue economy. شاہد خاقان عباسی نے کہا کہ پاک بحریہ عالمی شراکت داروں کے ساتھ مل کر جرائم کے خاتمے اور عالمی امن استحکام کے لیے بھی کام کر رہی ہے, جبکہ عالمی سطح پر ٹاسک فورس 150 کی کمانڈ کا متعدد بار پاک بحریہ کو ملنا بین الاقوامی سطح پر ہماری صلاحیتوں کا اعتراف ہے. وزیر اعظم نے کمیشن حاصل کرنے والوں کو مبارکباد دیتے ہوئے کہا کہ ان کا اعتماد ہمارے روشن مستقبل کی علامت ہے. انہوں نے بحریہ کے افسرانوں کو ہدایت کرتے ہوئے کہا کہ جوانوں میں قیادت اور رہنمائی کے لیے بہترین طرز عمل, مضبوط کردار, علم اور دور اندیشی کے اوصاف کو اجاگر کیا جائے. اس سے قبل خطبہ استقبالیہ میں کمانڈنٹ پاکستان نیول اکیڈمی کموڈور سید فیصل حمید نے بتایا کہ کمیشنگ ٹرم 103 مڈ شپ مین پر مشتمل ہے, جس میں پاکستان کے 57, سعودی عرب کے 22, قطر کے 15 اور بحرین کے 9 افسران شامل ہیں. بعد میں وزیر اعظم نے نمایاں کارکردگی کا مظاہرہ کرنے والے افسران میں انعامات دیے. مڈ شپ مین ارتضا حیدر کو مجموعی بہترین کارکردگی پر اعزازی شمشیر دی گئی. اس سے قبل وزیر اعظم نے پریڈ کا بھی معائنہ کیا. تقریب کے اختتام پر بحریہ کے ہیلی کاپٹرز اور بحری جنگی جہاز نے پاسنگ آؤٹ کیڈٹس کو سلامی دی. 1964 سے منوڑا میں قائم پاکستان نیول اکیڈمی بحریہ کے کیڈٹس اور مڈ شپ مین کی صلاحیتوں اور ٹریننگ کے لیے مرکزی کردار ادا کر رہی ہے, جبکہ یہ امر بھی قابل ذکر ہے کہ اب تک 20 ممالک کے 2278 افسران اس اکیڈمی سے فارغ التحصیل ہوئے ہیں. محمد زبیر الدین, پاکستان ٹیلی ویژن نیوز, پاکستان نیول اکیڈمی, منوڑا, کراچی. رپورٹ آپ نے ملاحظہ کی. کچھ مزید خبریں بھی بنائیں گے اس بلیٹن کا حصہ, لیکن اس بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے. پاکستان میں ایک سروے کے مطابق نشے کے مریضوں کی تعداد لگ بھگ 40 لاکھ ہے جنہیں علاج کی ضرورت ہے. نشہ ایک مرض ہے اور ہر بیماری کی طرح اس کا علاج بھی ضروری ہے. دوسرے مریضوں کی طرح نشے کے مرض میں مبتلا افراد بھی ہماری توجہ کے مستحق ہیں. یاد رہے, نشے کے مریض کو طبی معائنے کے بعد ادویات اور نفسیاتی طریقے علاج کے دوران بھی دیکھ بھال کی ضرورت ہے. نشہ ایک مرض, علاج ممکن. ڈیری تک جانے آ جاؤ.
السلام علیکم. اب کیا اگاتے ہیں آپ؟ اب تو بہت ساری فصلیں لگ رہی ہیں. پہلے تو ہم بارش کے پانی پہ ہی ڈیپینڈ کرتے تھے, تو اب پانی کے آنے سے یہ بہتری ہوئی ہے کہ ہم وقت پر فصلیں بھی اٹھا لیتے ہیں, ہمیں منافع بھی بہت زیادہ ہو جاتا ہے. اچھا تو کتنا سارا پانی کہاں سے آ رہا ہے؟ یہ گملزام ڈیم سے آ رہا ہے. جبکہ یو ایس اے آئی ڈی نے گملزام ڈیم اور نہری نظام بنایا ہے, تب سے سال کے 12 مہینے یہاں پر پانی مل رہا ہے, اور اسی کی وجہ سے ہماری بجلی کی پیداوار میں بھی بہت کم ہے. بس سن گیا تھے بس کا کون جو گھومر ہے بڑی گھومر میں بڑھ گئے ہیں, نہ جلدی پہ نہ بات ٹھیک ہے اصل خوشحال. باقی شاہ جی آج میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھی, یو ایس آئی ڈی نے بہت کام کیا. پاکستان اور امریکہ ساتھ مل کر روشنیاں پھیلا رہے ہیں اور خوشیوں کے بیج بھی بو رہے ہیں. آؤ کر دکھائیں. پاکستان میں ایک سروے کے مطابق نشے کے مریضوں کی تعداد لگ بھگ 40 لاکھ ہے جنہیں علاج کی ضرورت ہے. نشہ ایک مرض ہے اور ہر بیماری کی طرح اس کا علاج بھی ضروری ہے. دوسرے مریضوں کی طرح نشے کے مرض میں مبتلا افراد بھی ہماری توجہ کے مستحق ہیں. یاد رہے نشے کے مریض کو طبی معائنے کے بعد ادویات اور نفسیاتی طریقے علاج کے دوران بھی دیکھ بھال کی ضرورت ہے. نشہ ایک مرض, علاج ممکن. ویلکم بیک. خبروں کے سلسلے کو مزید آگے بڑھاتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ کل اسلام آباد میں ہونے والی 6 ملکی سپیکرز کانفرنس میں شرکت کے لیے افغانستان, ترکی, ایران اور چین کے سپیکرز پارلیمانی وفود کے ہمراہ اسلام آباد پہنچ چکے ہیں. سپیکرز کانفرنس کی میزبانی قومی اسمبلی سیکرٹریٹ کر رہا ہے. افغانستان کے سپیکر عبدالرؤف ابراہیمی اسلام آباد ایئرپورٹ پہنچ رہے, تو قومی وطن پارٹی کے سربراہ آفتاب خان شیرپاؤ نے افغان پارلیمنٹ کے ایوان زیری ولیسی جرگہ کے سپیکر اور ان کے وفد کا گرم جوشی سے استقبال کیا. سپیکرز کانفرنس میں شرکت کے لیے ترکی کی گرینڈ نیشنل اسمبلی کے سپیکر اسماعیل قہرمان نور خان ایئر بیس پر پہنچے, تو وزیر تجارت پرویز ملک نے معزز مہمان کا استقبال کیا. ترک سپیکر کے ساتھ 30 رکنی وفد بھی پاکستان پہنچا ہے. کانفرنس میں شرکت کے لیے اسلامی جمہوریہ ایران کے سپیکر علی لاریجانی بھی اپنے وفد کے ہمراہ اسلام آباد پہنچ چکے ہیں. نور خان ایئر بیس پر معزز مہمان کا استقبال رکن قومی اسمبلی سید عاشق حسین کرمانی نے کیا. سید عاشق حسین کرمانی پاک ایران دوستی پارلیمانی گروپ کے کنوینر ہیں. چین کی اسٹینڈنگ کمیٹی آف نیشنل کانگریس کے وائس چیئرمین مسٹر زنگ پنگ بینظیر بھٹو ایئرپورٹ اسلام آباد پہنچے, تو پارلیمانی سیکرٹری رانا محمد افضل خان نے معزز مہمان کا پرتپاک استقبال کیا. چین کے وائس چیئرمین کے ہمراہ 17 رکنی وفد بھی پاکستان پہنچا ہے. روس کی فیڈرل اسمبلی ڈوما کے چیئرمین مسٹر ویاچلیف وی ولوٹن بھی آج رات اسلام آباد پہنچ رہے ہیں. قومی اسمبلی سیکرٹریٹ کی میزبانی میں ہونے والی کانفرنس کا مقصد خطے میں امن و خوشحالی, باہمی رابطوں کو فروغ دینے اور دہشت گردی کے خاتمے کے لیے پارلیمانی تعاون میں اضافے پر تبادلہ خیال کرنا ہے. کانفرنس کا انعقاد سپیکر قومی اسمبلی سردار ایاز صادق کی خطے کے ممالک کو پارلیمانی سفارتکاری کے ذریعے قریب لانے کی کاوشوں کا نتیجہ ہے. سپیکر قومی اسمبلی نے رواں سال جون میں سول میں ہونے والی یورو ایشین سپیکرز کانفرنس کے موقع پر خطے کے ممالک کے مابین رابطوں کو مضبوط بنانے اور دہشت گردی کے چیلنج سے نمٹنے کے لیے ان 6 ممالک کے سپیکرز کو کانفرنس کی تجویز پیش کی. اس اہم پارلیمانی کانفرنس کے انعقاد کا مقصد ان 6 ممالک کا ایک دوسرے کے ساتھ مشترکہ سماجی اور معاشی مفادات کی نشاندہی, خطے کی ترقی اور باہمی رابطوں کو فروغ دینے پر غور کرنا ہے. اس کانفرنس سے نہ صرف خطے میں سیکیورٹی اور استحکام کے قیام میں مدد ملے گی بلکہ پائیدار امن کے قیام, معاشی ترقی اور خوشحالی کے لیے باہمی تعاون کو فروغ دینے کی نئی راہیں تلاش کرنے کا موقع ملے گا. ناظرین 6 ملکی سپیکرز کانفرنس میں شرکت کے لیے آئے ہوئے افغان پارلیمنٹ کے ایوان زیریں ولیسی جرگہ کے سپیکر عبدالرؤف ابراہیمی کی سپیکر قومی اسمبلی سردار ایاز صادق سے اسلام آباد میں ملاقات ہوئی. سردار ایاز صادق نے اپنے افغان ہم منصب کا سپیکر کانفرنس میں شرکت پر گرم جوشی سے خیر مقدم کیا. سردار ایاز صادق نے کہا کہ پاکستان اپنے پڑوسی ملک افغانستان کے ساتھ بے پناہ ہمسائیگی اور لازوال رشتے کے بندھن میں بندھا ہے. انہوں نے کہا کہ پاکستان ایک مضبوط, مستحکم اور خوشحال افغانستان کا خواہاں ہے. افغانستان کے سپیکر نے سردار ایاز صادق کو سپیکرز کانفرنس کے انعقاد پر مبارکباد دیتے ہوئے کہا کہ افغانستان
پاکستان کے ساتھ برادرانہ تعلقات اور پارلیمانی روابط کو فروغ دینا چاہتا ہے. افغان سپیکر نے کہا کہ اس کانفرنس سے تمام شریک ممالک کو دہشت گردی سمیت علاقائی ترقی کے مسائل کو سنجیدگی سے حل کرنے کا موقع ملے گا. اسی حوالے سے آپ کو مزید بتائیں کہ اسپیکرز کانفرنس میں شرکت کے لیے آئے ہوئے ترکی کی گرینڈ نیشنل اسمبلی کے اسپیکر اسماعیل قہرمان نے بھی اپنے پارلیمانی وفد کے ہمراہ اسپیکر قومی اسمبلی سردار ایاز صادق سے ملاقات کی. اسپیکر قومی اسمبلی نے اپنے ترک ہم منصب کا کانفرنس میں شرکت پر شکریہ ادا کیا. سردار ایاز صادق نے کہا کہ پاکستان اور ترک عوام دوستی اور احترام کے مضبوط رشتے میں بندھے ہوئے ہیں. پاکستان ترکی کے ساتھ دوستانہ تعلقات کو بڑی قدر کی نگاہ سے دیکھتا ہے. ترک سپیکر نے کہا کہ ترکی کی پارلیمنٹ اور عوام پاکستان کے ساتھ تعلقات کو وسعت دینے کے خواہاں ہیں. انہوں نے کہا کہ امت مسلمہ کو بھی اپنے مسائل کے حل کے لیے باہمی رابطوں اور مشترکہ کوششوں کی ضرورت پر زور دینا چاہیے. ترک سپیکر نے کہا کہ دہشت گردی امن دشمن عنصر ہے جس کا قلع کما کرنا ہم سب کی مشترکہ ذمہ داری ہے. صدر ممنون حسین سے ان کی سالگرہ پر چین کے صدر شی جن پنگ اور نئے سال پر ترکمانستان کے صدر قربان علی محمد اوف نے مبارکباد دی اور نیک تمناؤں کا اظہار کیا. صدر مملکت کو چین کے سفیر جیاو جینگ نے یہ پیغام خصوصی طور پر پہنچایا. صدر ممنون حسین کو اپنے پیغام میں چین کے صدر نے کہا کہ پاکستان اور چین آزمودہ دوست اور اسٹریٹجک پارٹنرز ہیں جو آزمائش کے ہر موقع پر ایک دوسرے کے کام آئے ہیں. چینی صدر کا کہنا ہے کہ دونوں ممالک ترقی اور خوشحالی کے لیے مل کر کام کریں تاکہ یہ سدا بہار دوستی ترقی کرتے رہے. ترکمانستان کے صدر قربان علی محمد اوف نے صدر ممنون حسین کو ٹیلی فون کیا اور نئے سال کی مبارکباد دی. بات چیت میں صدور نے دو طرفہ تعاون پر اطمینان کا اظہار کیا اور دونوں ہی ممالک کے درمیان زراعت ٹیکسٹائل لائف اسٹاک اور آئی ٹی کے شعبوں میں تعاون کو فروغ دینے پر اتفاق کیا. دونوں رہنماؤں نے تاپی گیس پائپ لائن منصوبے پر جلد عمل درآمد پر بھی اتفاق کیا. صدر مملکت نے ترکمان ہم منصب کا شکریہ ادا کیا. اور اب آپ کو بتائیں کہ لاہور میں ہمارا قائد کے عنوان سے خصوصی تقریب کا انعقاد کیا گیا ہے جس کے مہمان خصوصی وزیر اعلیٰ پنجاب محمد شہباز شریف ہیں. اس موقع پر وزیر اعلیٰ پنجاب محمد شہباز شریف نے کہا کہ قائد اعظم محمد علی جناح رحمت اللہ علیہ کی انتھک جد و جہد سے پاکستان کا قیام معرض وجود میں آیا. قائد کے پاکستان میں میرٹ اور قانون کی بالادستی میرا خواب ہے. انہوں نے کہا کہ ہمیں غور کرنا ہوگا کہ ملکی ترقی اور خوشحالی کے لیے قائد کے فرمودات پر کتنا عمل کیا. گزشتہ چار سال کے دوران توانائی سمیت ریکارڈ ترقیاتی منصوبے مکمل کیے. If we really have a bird's eye view of the last seven decades and draw a balance sheet, there is no doubt that on the side of assets we have great assets, no question about it. But what about the liabilities? Have we really been able to satisfy those thousands and thousands of shaheeds who have laid the life of Pakistan? Have we really respected and honored Qaid-e-Azam? اس موقع پر فنکاروں نے قائد-اعظم سے متعلق تاریخی واقعات کو خوبصورتی سے پیش کیا. لاہور میں وزیر اعلی محمد شہباز شریف کی زیر صدارت اجلاس ہوا جس میں یوم قائد اور کرسمس کے لیے صوبے بھر میں کیے جانے والے سیکیورٹی انتظامات کا جائزہ لیا گیا. وزیر اعلی نے ہدایت کی کہ کرسمس اور یوم قائد کے سلسلے میں ہونے والی تقاریب کو مکمل تحفظ فراہم کیا جائے اور اس حوالے سے وضع کردہ سیکیورٹی پلان پر مکمل عمل درآمد یقینی بنایا جائے. انہوں نے متعلقہ اداروں کو چرچ، پارک، مارکیٹ اور دوسرے عوامی جگہوں پر سیکیورٹی کے خصوصی اقدامات کرنے کی ہدایت کی. وزیر اعلی محمد شہباز شریف نے کہا ہے کہ 25 دسمبر کو سیکیورٹی پلان کی موسم مانیٹرنگ کو بھی یقینی بنایا جائے اور اس مقصد کے لیے پولیس اعلی آفیسر خود فیلڈ میں موجود رہیں. مزید خبر میں آپ کو بتائیں کہ وزیر داخلہ احسن اقبال کا کہنا ہے کہ ہم سب نے مل کر دہشت گردی کو ختم کرنا ہے کیونکہ یہ قائد کا پاکستان ہے. نرمال میں یوم قائد اعظم کے حوالے سے تقریب سے خطاب کرتے ہوئے وزیر داخلہ نے کہا کہ آج پاکستان 2013 سے بہتر دہشت گردی اور نوٹ شیڈنگ سے پاک ہے. اس کو تبدیلی کہتے ہیں. تبدیلی کنٹینرز پر کھڑے ہو کر نہیں آتی بلکہ تبدیلی کام اور تجربے سے آتی ہے.
انہوں نے کہا کہ عمران خان خیبر پختونخوا میں 3 سال سے میٹرو بس کا منصوبہ مکمل نہیں کر سکے، وہ پاکستان کے ہزاروں منصوبے کیسے مکمل کریں گے؟ وزیر داخلہ نے کہا کہ آل پارٹی کانفرنس دھرنے پر نہیں بلکہ امریکہ کو جواب دینے کے لیے ہونی چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ ہم نے ترقی کے ساتھ بنگلہ دیش اور بھارت کا مقابلہ کرنا ہے، اگر ملک میں بے یقینی پھیلائی تو ہم خود پاکستان کا نقصان کریں گے۔ وزیر خارجہ خواجہ محمود آصف نے کہا ہے کہ امریکہ کو اقوام متحدہ اور افغان جنگ میں جس مایوس کن صورتحال کا سامنا ہے وہ امریکی انتظامیہ کے بیانات میں نظر آ رہا ہے۔ ٹی وی پر ایک پیغام میں وزیر خارجہ کا کہنا تھا کہ ہمیں الزام یا دھمکی نہ دیں، بلکہ اگر دہشت گردی کے خلاف جنگ جیتنا ہمارا مشترکہ مقصد ہے تو دہشت گردی کے خلاف جنگ ہمارے تجربات سے سیکھیں۔ مسلم افواج کے شعبہ تعلقات عامہ کے ڈائریکٹر جنرل میجر جنرل آصف غفور کا کہنا ہے کہ پاکستان اور امریکہ کے مابین بہت اچھے تعلقات رہے ہیں۔ پاکستان امریکہ سے امداد نہیں اعتماد چاہتا ہے۔ نجی ٹی وی سے گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ پاکستان کے جوہری اثاثے محسوس ہیں جس کا اعتراف امریکہ بھی کر چکا ہے۔ انہوں نے کہا کہ افغانستان میں جنگ امریکہ اور اس کے اتحادیوں نے لڑنی ہے، ہم نے افغانستان کے ساتھ منسلک طویل ترین سرحد پر اپنے علاقوں سے دہشت گردوں کا خاتمہ کر دیا ہے، اگر افغان فورسز ہمارے ساتھ تعاون کریں گی تو یقیناً دہشت گردوں کا خاتمہ ہوگا، تاہم جو دہشت گرد خلا کا فائدہ اٹھاتے ہوئے سرحد پار چلے گئے ان کے خلاف افغان فورسز نے کارروائی کر کے خلا کو ختم کرنا ہے۔ میجر جنرل آصف غفور نے کہا کہ بھارت نے سیز فائر معاہدے کی سب سے زیادہ خلاف ورزیاں رواں سال کی ہیں، آزاد کشمیر کے معصوم شہری ابھی تک بھارت کی بلا اشتعال جارحیت کا نشانہ بن رہے ہیں۔ امریکہ میں پاکستان کے سفیر اعزاز چوہدری نے کہا ہے کہ پاکستان دہشت گردی کے خلاف جنگ جیت رہا ہے اور اس جنگ میں کامیابی پاکستانی قوم کے غیر متزلزل عزموں کی عکاس ہے۔ واشنگٹن میں پاکستانی سفارت خانے میں تانیہ اے ٹی ایس پشاور کی یاد میں تقریب کا خطاب کرتے ہوئے اعزاز احمد چوہدری نے کہا کہ پاکستانی عوام اور سیکیورٹی فورسز نے دہشت گردی کی جنگ میں کامیابی کے لیے بے شمار جانیں قربان کی۔ اعزاز چوہدری نے کہا کہ دہشت گردی کے خاتمے کے لیے پوری دنیا کو ایک دوسرے سے تعاون اور مل کر کام کرنے کی سوچ کی ضرورت ہے۔ پاکستانی سفارت خانے کی جانب سے تانیہ اے پی ایس کے حوالے سے حقائق نامے کا اجرا کیا گیا۔ تقریب سے مڈل ایسٹ انسٹیٹیوٹ کے ڈائریکٹر پاکستان اسٹڈیز مارون ڈین بوم نے اپنے خطاب میں کہا کہ حقائق نامے کا اجرا ایک مثبت اقدام ہے اور حقائق نامہ اپنی نوعیت کے اعتبار سے انتہائی جامع ہے۔ اہم خبر ہے کہ بھارتی جاسوس کمانڈر کلبھوشن جادیو کی اس کی بیوی اور والدہ کے ساتھ ملاقات کی تفصیل کے متعلق بھارت نے ابھی تک دفتر خارجہ کو آگاہ نہیں کیا۔ سفارتی ذرائع کے مطابق کلبھوشن یادو کو دفتر خارجہ میں لانے اور دیگر سیکورٹی انتظامات کے لیے وقت درکار ہے، اگر بھارت نے آج رات تک جواب نہ دیا تو ملاقات کرانا مشکل ہو جائے گا، پاکستان کو بھارت کی جانب سے جواب کا انتظار ہے۔ ذرائع کے مطابق دفتر خارجہ میں ملاقات کے لیے تمام تیاریاں مکمل کر لی گئی ہیں، ملاقات کا دورانیہ 15 منٹ سے 1 گھنٹے تک ہو سکتا ہے۔ پاکستان نے انسانی ہمدردی اور اسلامی شاعر کے تحت یہ ملاقات کرانے کی بھارت کو پیشکش کی تھی جس پر بھارت ابھی تک مخمصے کا شکار ہے۔ مقبوضہ کشمیر میں کل جماعت حریف کانگریس نے اپنے چیئرمین سید علی گیلانی کی گھر میں مسلسل نظر بندی کی شدید مذمت کی ہے۔ سید علی گیلانی گزشتہ 8 برس سے سری نگر میں گھر میں نظر بند ہیں۔ کشمیر میڈیا سروس کے مطابق کل جماعت حریت کانفرنس نے سری نگر میں جاری ایک بیان میں کہا ہے کہ بھارتی پولیس نے سید علی گیلانی کی غیر قانونی نظر بندی کے حوالے سے تاحال کوئی عدالتی یا انتظامی حکم نامہ پیش نہیں کیا ہے اور اس طرح سے مقبوضہ علاقے میں قانون کی حکمرانی کی دھجیاں اڑائی جا رہی ہیں۔ انہوں نے کہا کہ آزادی پسند رہنماؤں کو مذہبی سیاسی اور معاشرتی سرگرمیوں سے روکنا انسانی حقوق کی بدترین خلاف ورزی اور ان کی ذاتی اور مذہبی حقوق میں مداخلت ہے۔ سید علی گیلانی نے ایک میڈیا انٹرویو میں اپنے گھر میں مسلسل نظر بندی کی مذمت کرتے ہوئے کہا کہ اس نظر بندی سے انہیں صبر و استقامت کا درس ملا ہے اور ان کے اندر سختائیت سے لڑنے کی مزید ہمت پیدا ہوئی ہے۔ کل جماعت حریت کانفرنس کے سینئر رہنما آغا سید حسن الموسوی نے سری نگر میں ایک بیان میں بھارتی فورسز کی جانب سے پورے مقبوضہ علاقے میں گرفتاریوں کی لہر، شہریوں کے قتل اور خوف و دہشت گردی کی لہر کی شدید مذمت کی۔ انہوں نے کہا کہ ان ظالمانہ ہتھ کنڈوں کے ذریعے کشمیریوں کے جذبہ آزادی کو دبایا نہیں جا سکتا اور وہ اپنی جدوجہد آزادی کو اس کے منطقی انجام تک جاری رکھیں گے۔ امت اسلامی سے زیر اہتمام حریت رہنما اور کارکنوں کی رہائی کے لیے اسلام آباد قصبے میں ایک احتجاجی دھرنا بھی دیا گیا۔ امت اسلامی کے سربراہ قاضی احمد یاسر نے بھارتی فوجیوں کی جانب سے بے گناہ کشمیریوں کی حالیہ قتل پر سخت
تشویش کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ مقبوضہ وادی کو جیل میں تبدیل کر کے لوگوں کو روز قتل کیا جا رہا ہے. نئی دلی کی ایک عدالت نے ممتاز آزادی پسند رہنما سید صلاح الدین کے فرزند شاہد یوسف کے عدالتی ریمانڈ میں 19 جنوری 2018 تک توسیع کر دی ہے. نظر مجھے خبریں ایک بریک کے بعد آپ ساتھ ہی رہیں. نشے کے مرض میں مبتلا افراد دوسرے مریضوں کی طرح ہماری توجہ اور نشے کے علاج کے مستحق ہیں. نشے کے مرض میں مبتلا افراد کو طبی معائنے اور علاج کے ساتھ مناسب دیکھ بھال کی بھی ضرورت ہے. ادویات اور نفسیاتی طریقہ علاج کے ذریعے نشے کا علاج ممکن ہے. نشہ ایک مرض, علاج ممکن. دھول مٹی اور جراثیم آپ کی سر کی جلد میں جم کر ڈینڈرف کا باعث بن سکتے ہیں. کلیئر مین نیوٹرین آئل کمپلیکس کے ساتھ جلد کی تہ تک صفائی کرے اور دے انبیٹیبل ڈینڈرف پروٹیکشن. کلیئر مین انبیٹیبل ڈینڈرف پروٹیکشن. سر 50 بوریاں لوڈ کروا دے آپ کی وجہ. کسان بھائیوں یہاں کھاد مفت مل رہی ہے کیا؟ 10% سے زیادہ ہو تو مفتی سمجھو. عجیب کتنی 10% کا تو پتا تھا پر کھاد مفت کیسے؟ میرے بھائی سرسبز این پی اور کین گوارا سے ملے عام کھادوں کے مقابلے میں اتنی زیادہ پیداوار کہ اب ہوگی اپنی کھاد کی پوری قیمت وصول. مطلب کھاد مفتی سمجھو. گندم کی 10% اضافی پیداوار کے لیے کریں سرسبز نائٹروفاس اور سرسبز کین گوارا کا استعمال. نائٹروفاس کا بجائی اور پہلے پانی میں استعمال دے مضبوط جڑیں اور بیج کا جاندار اگاؤ. کین گوارا کا دوسرے اور تیسرے پانی پہ استعمال دے بھرپور جھاڑ اور فصل باکماؤ. سرسبز نائٹروفاس اور سرسبز کین گوارا سے ہو گندم کی 10% سے بھی زیادہ پیداوار. مطلب کھاد کی قیمت بھی وصول, یعنی مفتی سمجھو. سر سب کھادیں زمین کی جان فصل کی شان. ناظرین بلیٹن میں ایک بار پھر خوش آمدید. مختلف سیاسی جماعتوں اور صوبوں سے تعلق رکھنے والے پارلیمنٹ کے ارکان پر مشتمل وفد نے بیجنگ میں پاکستانی سفارتخانے کا دورہ کیا. پاکستانی پارلیمنٹرینز کا وفد کمیونسٹ پارٹی آف چائنا کی دعوت پر چین کا دورہ کر رہا ہے. استقبالیہ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے چین میں پاکستان کے سفیر مسعود خالد کا کہنا ہے کہ پاکستان اور چین ہر آزمائش پر پورا اترنے والے مضبوط دوست ہیں. سی پیک کی صورت میں موجودہ تعلقات اس کی ایک مثال ہے. مسعود خالد نے وفد کو سی پیک کے تحت جاری مختلف منصوبوں کے بارے میں آگاہ بھی کیا. پاک بحریہ کا جہاز پی این ایس سیف ملائیشیا کے لوورڈ بیس پہنچ گیا ہے. کوالا لمپور میں پاکستان ہائی کمیشن کے ترجمان کے مطابق ہائی کمشنر نفیس زکریا نے پاک بحریہ کے جہاز کا استقبال کیا. ملائیشیا کے اعلی عسکری حکام اور پاکستان کے ملائیشیا میں دفاعی مشیر بھی موجود تھے. اس موقع پر پاکستان کے ہائی کمشنر کو جہاز پر گارڈ آف آنر بھی پیش کیا گیا. پی این ایس سیف کا یہ ملائیشیا کا دوسرا دورہ ہے. رواں سال مارچ میں دونوں ملکوں کی بحری افواج نے تاریخ میں پہلی مرتبہ مشترکہ مشقیں کی. دوسری مشترکہ مشقیں پاکستان میں ہوں گی. پاکستان اور ملائیشیا کی قریبی اور دوستانہ تعلقات ہیں. دونوں ملکوں کے درمیان دفاع کے شعبے میں تعاون میں مسلسل اضافہ ہو رہا ہے. ناظرین وفاقی وزیر داخلہ احسن اقبال نے ناروال میں پولیس خدمت مرکز کا افتتاح کیا اور مرکز کے مختلف حصے دیکھے. وزیر داخلہ نے خدمت سینٹر کے قیام اور خدمت سینٹر میں دی جانے والی سہولیات سے سراہا. پولیس خدمت مرکز میں شہریوں کو وہیکل کلیئرنس سرٹیفکیٹ, گمشدگی دستاویزات, کریکٹر سرٹیفکیٹ, جنرل پولیس ویریفیکیشن, ایف آئی آر کی کاپی, ڈرائیونگ لرنر پرمٹ, ڈپلیکیٹ اور تجدید ڈرائیونگ لائسنس, انٹرنیشنل ڈرائیونگ پرمٹ, اندراج کرایہ داران, اندراج گھریلو ملازم, جرم کی اطلاع اور خواتین کو تشدد سے بچاؤ کے حوالے سے قانونی رہنمائی جیسی سہولیات ایک ہی چھت تلے میسر ہوں گی. وزیر داخلہ احسن اقبال نے ناروال میں ریسکیو 115 اور ڈیجیٹل کنٹرول روم کا بھی افتتاح کیا. اس موقع پر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے وزیر داخلہ نے کہا کہ امن و امان کی بحالی میں پولیس کا اہم کردار ہے, اس لیے حکومت پولیس کے محکمے میں اصلاحات پر خصوصی توجہ دے رہی ہے. ہمارے ملک میں جو چیلنجز درپیش ہیں اس میں پولیس کا بہت اہم کردار ہے, اور چاہے وہ دہشت گردی کے خلاف جنگ ہو یا جرائم کے خلاف جنگ ہو, ملک کی ترقی میں امن کا ایک بہت اہم کردار ہے. اور اگر پولیس کی کارکردگی بہتر ہوگی تو ہم امن یقینی بنا سکتے ہیں, تحفظ یقینی بنا سکتے ہیں, اور امن اور تحفظ کے ساتھ ملک کے اندر ترقی کا عمل اور تیز ہوگا.
وفاقی وزیر برائے امور کشمیر و گلگت بلتستان چوہدری محمد برجیت طاہر کا کہنا ہے کہ عوام کو درپیش مسائل کے حل کے لیے ہر ممکن اقدامات عمل میں لائے جا رہے ہیں. سبز آباد میں سوئی گیس کی افتتاحی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ ہم جب اقتدار میں آئے تو ملک میں کرپشن اور لا قانونیت عروج پر تھی. آج ہم ان تمام مسائل اور بحرانوں پر قابو پانے میں کافی حد تک کامیاب ہو چکے ہیں. وفاقی وزیر نے کہا کہ حکومت پاکستان کی 70 سالہ تاریخ میں ریکارڈ ترقیاتی کام کروائے ہیں اور یہی وجہ ہے کہ مسلم لیگ نون کے ہر دور میں ترقیاتی کاموں کی مثال نہیں ملتی. وفاقی وزیر نے کہا کہ ہم عوام کو گھر کی دہلیز تک بنیادی سہولیات کی فراہمی کے لیے دن رات کوشاں ہیں. ہاؤسنگ اور تعمیرات کے وفاقی وزیر اکرم خان دورانی نے کہا ہے کہ مخالفین ملک کی ترقی میں مسلسل رکاوٹیں ڈال رہے ہیں اور حالیہ دھردوں کی وجہ سے ملکی معیشت کو نقصان پہنچایا گیا ہے. بنو میں عوامی اجتماع سے خطاب کرتے ہوئے وفاقی وزیر کا کہنا تھا کہ پی ٹی آئی کی حکومت عوام کو خدمات کی فراہمی میں مکمل طور پر ناکام ہو چکی ہے. انہوں نے کہا کہ وفاقی حکومت کے تعاون سے جنوبی اضلاع میں مختلف ترقیاتی منصوبوں پر کام جاری ہے. وفاقی وزیر نے کہا کہ ہم نے بنو میں ترجیحی بنیادوں پر گیس کی فراہمی کا کام شروع کیا ہے تاکہ کوئی بھی علاقہ گیس کی فراہمی سے محروم نہ رہے. وزیر مملکت قید ڈاکٹر طارق فضل چوہدری کا کہنا ہے کہ مسلم لیگ نون خدمت کی سیاست پر یقین رکھتی ہے. اسلام آباد کے علاقے کرپا میں گیس فراہمی کے منصوبے کی افتتاحی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے وزیر مملکت نے کہا کہ مخالفین کی سیاسی اور انتظامی رکاوٹوں کے باوجود ملک میں ترقی کا عمل جاری ہے. انہوں نے کہا کہ سیاستدانوں کی کامیابی کا راز مثبت عمل میں پوشیدہ ہے، الزام تراشی اور دوسروں کو گالیاں دینے میں نہیں. مسلم لیگ کی حکومت نے اپنے عمل اور ترقیاتی کاموں سے ثابت کیا ہے کہ آپ نے الیکشن میں ووٹ کا صحیح استعمال کیا تھا. انفارمیشن ٹیکنالوجی اور ٹیلی مواصلات کی وزیر مملکت انوشا رحمان نے کہا ہے کہ نوجوانوں کو جدید اور معیاری تعلیم کی فراہمی حکومت کی ترجیحات کا حصہ ہے. اس مقصد کے لیے ملک بھر میں بین الاقوامی سطح کے تعلیمی اداروں کا قیام عمل میں لایا جا رہا ہے. ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ کے شعبے میں نوجوانوں کو تعاون فراہم کرنے کے لیے لاہور میں قائم نیشنل انکیوبیشن سینٹر کی افتتاحی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے انوشا رحمان کا کہنا تھا کہ ملک کے مختلف شہروں میں جدید ٹیکنالوجی سے آراستہ انکیوبیشن سینٹر طلبہ و طالبات کے آئیڈیاز کو صنعتی پیمانے پر آغاز کرنے میں مددگار ثابت ہوں گے اور اس سے ملکی صنعت اور دوسرے شعبوں کو ترقی ملے گی. تقریب سے نیشنل انکیوبیشن سینٹر سے وابستہ ماہرین نے بھی خطاب کیا اور ادارے کے مختلف شعبوں اور ان کی تعداد کار کے بارے میں بتایا. بعد میں وزیر مملکت انوشا رحمان نے انکیوبیشن سینٹر کے مختلف شعبوں کا بھی دورہ کیا اور ان کی کارکردگی کے بارے میں معلومات حاصل کی. بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کی چیئرپرسن ماروی میمن کنٹرول لائن میں وادی نیلم کا دورہ کیا. ماروی میمن نے کنٹرول لائن کے قریبی علاقوں میں مستحق خواتین سے ملاقات کی اور ان کے مسائل سنے. اس موقع پر خواتین سے بات چیت کے دوران انہوں نے کہا کہ آزاد کشمیر کی وادی نیلم میں اگلے ماہ سے وسیلہ تعلیم اسکیم شروع کیا جا رہا ہے جس کے تحت ان خواتین کو معقول رقم ملے گی. ماروی میمن سے مسلم لیگ نون کے کارکنان اور علاقے کے عمائدین نے بھی ملاقات کی اور اس عزم کو دہرایا کہ پاکستانی عوام اور حکومت کشمیریوں کی اخلاقی، سیاسی اور سفارتی حمایت جاری رکھیں گے. وزیر اعظم کے مشیر برائے قومی تاریخ اور ادبی ورثہ عرفان صدیقی نے کہا ہے کہ قائد اعظم محمد علی جناح رحمت اللہ علیہ ہمارا ورثہ اور ماضی کا سرمایہ ہیں. ان خیالات کا اظہار انہوں نے اسلام آباد میں یوم قائد کے حوالے سے منعقدہ تقریب میں کیا. رپورٹ کر رہی ہے صدف افضل. قائد اعظم کا شکریہ کہ آج ہم اس ملک میں آزادی کی سانس لے رہے ہیں. بابائے قوم محمد علی جناح کی یوم پیدائش کے حوالے سے نظریہ پاکستان کونسل کے زیر اہتمام ایوان قائد اسلام آباد میں ٹیبلو اور تقریری مقابلے کا انعقاد کیا گیا. تقریب کے مہمان خصوصی وزیر اعظم کے مشیر برائے قومی تاریخ و ادبی ورثہ عرفان صدیقی نے کہا کہ قائد اعظم رحمت اللہ کی زندگی کا ایک ایک ورق ہمارے لیے مثال اور مشعل رہا ہے. ایک لیڈر کے طور پر جو انہوں نے اتنی عظیم الشان تحریک چلائی اور دو بڑے سامراج جنہیں ہم کہتے ہیں انگریز سامراج تھا برہمن سامراج تھا ان کے خلاف جد و جہد کی اور آزادی حاصل کی. لیکن اس تحریک کے خد و خال کو آپ دیکھتے ہیں اس کے انداز کو دیکھتے ہیں تو آپ کو پتہ چلتا ہے کہ اس میں کہیں تشدد نہیں ہے کہیں مار دار نہیں ہے کہیں کوئی دھرنا نہیں ہے کہیں کوئی اشارائیں بند کرنے کا پہلو نہیں ہے. آپ کی زبان آپ کی گفتگو آپ کا انداز کلام اس کے اندر ایک وقار تھا. تقریب میں واکینٹ اور ٹیکسلا سے اسکولوں کے بچوں نے ٹیبلوز ملی نغمے پیش کیے اور تقاریر میں قائد کی جد و جہد ویژن اور آزادی کی کوششوں کو اجاگر کیا.
قائد اعظم کی کوشش کی وجہ سے آج ہمیں یہ ملک ملا ہے اور یہ ہم سب کا فرض ہے کہ ہم اس ملک کو سنبھالیں اور اس کی حفاظت کریں۔ تقریب میں نظریہ پاکستان کونسل کے چیئرمین اور اراکین سمیت مختلف اسکولوں کے طلبہ اور اساتذہ نے شرکت کی۔ صدف افضل، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ بلوچستان کی پرفضہ مقام زیارت میں واقع ریزیڈینسی جسے قائد اعظم محمد علی جناح رحمۃ اللہ علیہ سے منسوب کیا گیا، آج بھی اپنی آب و تاب کے ساتھ آنے والوں کی توجہ کا مرکز ہے۔ قائد ریزیڈینسی کے بارے میں مزید بتا رہے ہیں آغا مسعود خالد۔ قیام پاکستان کے بعد سن 1948 میں اس رہائش گاہ کی تاریخی اہمیت میں اس وقت اضافہ ہوا جب آنی پاکستان قائد اعظم محمد علی جناح زیارت تشریف لائے۔ قائد اعظم محمد علی جناح نے اپنی زندگی کے آخری 2 ماہ سے زائد اس رہائش گاہ میں قیام کیا، جس کے بعد اس رہائش گاہ کو قائد اعظم ریزیڈنسی کا نام دے کر قومی ورثہ قرار دیا گیا۔ لکڑی سے تعمیر کی گئی یہ خوبصورت رہائش گاہ اپنے بنانے والے کے اعلیٰ فن کی عکاس ہے۔ عمارت کے بیرونی چاروں اطراف میں لکڑی کے ستون ہیں اور عمارت کے اندرونی حصے میں بھی لکڑی کا استعمال بہت خوبصورتی کے ساتھ کیا گیا ہے۔ 8 کمروں پر مشتمل اس ریزیڈنسی میں دونوں اطراف میں مجموعی طور پر 28 دروازے بنائے گئے ہیں۔ سنوبر کے جنگلات میں قائم یہ عمارت آج بھی دیکھنے والوں کو قائد اعظم محمد علی جناح کی باروب شخصیت کا احساس دلاتی ہے۔ آغا مسعود خالد، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، کوئٹہ۔ سپریم کورٹ کراچی رجسٹری میں سمندری آلودگی سے متعلق کیس کی سماعت چیف جسٹس آف پاکستان ثاقب نثار کی سربراہی میں 5 رکنی بینچ نے کی۔ چیف جسٹس نے ہدایت کی کہ سمندر کو آلودگی سے بچانے کے لیے فوری اقدامات اٹھائے جائیں۔ سندھ کے ایڈوکیٹ جنرل بیرسٹر ضمیر گھمرو نے کہا کہ کراچی میں صنعتی فضلے اور شہر سے گندے پانی کو صاف کر کے سمندر میں گرانے کے لیے 2 اسکیمز بنائی گئی ہیں، جن پر مجموعی طور پر 43 ارب روپے خرچ ہوں گے اور یہ کام 3 سال کی مدت میں مکمل ہوگا۔ چیف جسٹس نے کہا کہ اس معاملے کو جلد سے جلد حل کرنے کی کوشش کی جائے اور منصوبوں کا وقت 3 سال سے کم کیا جائے۔ سرگودا کے حلقہ NA-65 کے علاقہ چک 67 جنوبی میں 4,75,00,000 روپے کی لاگت سے سوئی گیس کی فراہمی کو یقینی بنایا گیا ہے، جس کا افتتاح وفاقی پارلیمانی سیکرٹری بیرسٹر محسن شاہ نواز رانچہ نے کیا۔ تفصیل آصف حنیف سے۔ موجودہ حکومت عوام کی ترقی اور خوشحالی کے لیے دن رات کوشاں ہے۔ چک نمبر 67 جنوبی میں سوئی گیس کی فراہمی بھی اسی سلسلے کی ایک کڑی ہے۔ سوئی گیس کی فراہمی سے یہاں کے ہزاروں مکین سوئی گیس کی نعمت سے مستفید ہو سکیں گے۔ الحمدللہ جو روشنیوں کا سفر جس کا وعدہ میاں نواز شریف صاحب نے کیا تھا، وہ سفر جو ہے ہم نے اب شروع کر دیا ہے۔ خطیر رقم لگا کے سوئی گیس فراہم کی ہے۔ مسلم لیگ کی حکومت نے یہ جو عوام کو اور غریب عوام کو سہولتیں دی ہیں، ہم ان کے تہ دل سے مشکور ہیں۔ پروجیکٹ پر 4,75,00,000 روپے کی لاگت آئی ہے۔ آصف حنیف، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، سرگوڑا۔ گورنر پنجاب ملک محمد رفیق رضوانہ نے کہا ہے کہ پاکستان بسنے والے تمام مسلمانوں اور غیر مسلموں کا مشترکہ گھر ہے، جو مل کر اس کی ترقی اور خوشحالی میں اپنا کردار ادا کر رہے ہیں۔ گورنر ہاؤس لاہور میں کرسمس کی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ اسلام باہمی پیار، اتحاد اور رواداری کا درس دیتا ہے اور دوسروں کے عقائد کا احترام ہر مسلمان پر واجب ہے۔ گورنر نے کہا کہ ملک کی موجودہ قیادت اقلیتوں کو ان کے حقوق فراہم کرنے کے لیے عملی طور پر کوشاں ہے۔ تعلیمی اداروں اور ملازمتوں میں ان کے لیے کوٹا مختص کیا گیا ہے۔ اور آپ کو بتائیں کہ ملک کے دیگر حصوں کی طرح ننڈی کوتل میں بھی کرسمس منانے کی تیاریاں عروج پر ہیں۔ خیبر ایجنسی میں کرسچن کمیونٹی کے زیر نگرانی ننڈی کوتل جرگا ہال میں کرسمس ملن پارٹی کا اہتمام کیا گیا۔ اس حوالے سے دیکھتے ہیں ننڈی کوتل سے حضرت عمر شنواری کی یہ رپورٹ۔ ملک کے دیگر حصوں کی طرح لنڈی کوتل میں بھی کرسمس دن منانے کے لیے تیاریاں عروج پر ہے۔ اسی سلسلے میں لنڈی کوتل جرگا ہال میں کرسمس ملن پارٹی کا انعقاد کیا گیا، جس میں خیبر ایجنسی اور پشاور سے کرسچن کمیونٹی نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ کرسچن کمیونٹی کے اس خوشی میں پولیٹیکل ایجنٹ خیبر ایجنسی کیپٹن ریٹائر خالد محمود نے بھی شرکت کی۔ ہر موقع پر چاہے وہ کرسمس کا ہو، چاہے عید کا ہو، چاہے وہ سکھوں کی ہو،
مذہبی تہوار ہوں چاہے ہندوؤں کے مذہبی تہوار ہوں, اتنا زبردست قسم کی کوآرڈینیشن اور اچھے تعلقات میں نے کہیں پر نہیں دیکھے. اس پروگرام کا مقصد دنیا کو امن کا پیغام دینا ہے. اس موقع پر بچوں نے ٹیبلے بھی پیش کیے اور آخر میں وطن عزیز پاکستان کی سلامتی اور بقا کے لیے خصوصی دعائیاں کی گئی. کرسمس ملن پارٹی منعقد کرنے کے لیے سیکورٹی کے بہترین انتظامات کیے گئے تھے, جس کے باعث پروگرام بہترین ماحول میں اختتام پذیر ہوا, جس پر کرسچن کمیونٹی نے انتظامیہ کا بہت شکریہ ادا کیا. حضرت عمر شینواری, پاکستان ٹیلی ویژن نیوز, ڈنڈی کوٹا. آرٹس کونسل آف پاکستان کراچی میں جاری عالمی اردو کانفرنس کے تیسرے روز جاپان اور پاکستان کے ادبی رشتے کے حوالے سے جاپان کے ممتاز ترجمہ نگار ہیروجی کتاو, جنہوں نے اردو کے مشہور شعرا کا جاپانی زبان میں ترجمہ اور تحقیق بھی کی ہے, نے اظہار خیال کرتے ہوئے کہا کہ اردو پر مسلسل تحقیق کر رہے ہیں. اور اب تک دیوان غالب, بانگی درا اور دیگر کتابوں کا جاپانی زبان میں ترجمہ ہو چکا ہے. کانفرنس میں دوسرے سیشن سے خطاب کرتے ہوئے اسٹیٹ بینک کے سابق گورنر ڈاکٹر عشرت حسین, ڈاکٹر پیرزادہ قاسم, انوار احمد زئی, جعفر احمد, پروفیسر اعجاز فاروقی, پروفیسر ہارون رشید اور دوسرے مقررین کا کہنا تھا کہ ملک میں ہنر مند تعلیمی اداروں کے قیام کی ضرورت ہے تاکہ نوجوانوں کو تعلیم دی جا سکے اور بے روزگاری کا خاتمہ ہو سکے. معروف سینئر صحافی افضل خان کی نماز جنازہ نیشنل پریس کلب اسلام آباد میں ادا کر دی گئی. نماز جنازہ میں وفاقی وزیر دانیال عزیز, وزیر اعظم کے مشیر, برائے قومی تاریخ اور ادبی ورثہ عرفان صدیقی سمیت صحافیوں کی بڑی تعداد نے شرکت کی. نماز جنازہ کے بعد مرحوم کے ایصال ثواب کے لیے دعائے مغفرت کی گئی. مرحوم کا انتقال امریکہ میں ہوا تھا. آزاد کشمیر کے ضلع باغ کے علاقے دھیر کوٹ غازی آباد میں شکار کی تلاش میں آبادی میں گھسنے والا چیتا جان سے ہاتھ دھو بیٹھا. غازی آباد کے جنگلات کے قریب شہریوں نے چیتے کو دیکھ کر اسے گھیر کر دکان میں بند کر دیا. شہریوں کے مطابق چیتا دیکھنے میں سست اور بیمار لگ رہا تھا. واقعے کی اطلاع ملتے ہی محکمہ وائلڈ لائف کے حکام نے چیتے کو اپنی تحویل میں لے لیا اور اس کو طبی امداد فراہم کی, تاہم چیتا جانبر نہ ہو سکا اور جلد ہی مر گیا. ڈاکٹرز کے مطابق چیتا پھیپھڑوں کی بیماری میں مبتلا تھا اور یہی اس کی موت کی وجہ بنی. تجارتی خبروں کے ساتھ میں ہوں شفیق خان. سب سے پہلے آپ کو آگاہ کرتے ہیں پاکستان اسٹاک ایکسچینج کے ویکلی راؤنڈ اپ کے حوالے سے. پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں رواں کاروباری ہفتے کے پہلے دن مندی رہی اور 100 انڈیکس 38,703 کی سطح پر پہنچ کر 38,383 پر بند ہوا. انڈیکس میں 261 پوائنٹس کی کمی ہوئی. دوسرے روز بھی مندی کا رجحان رہا اور 100 انڈیکس 38,443 کی سطح پر پہنچ کر 33,919 پر بند ہوا. انڈیکس میں 464 پوائنٹس کی کمی ہوئی. تیسرے کاروباری روز پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں تیزی کا رجحان رہا اور 100 انڈیکس 38,323 کی سطح پر پہنچ کر 38,208 پر بند ہوا. انڈیکس میں 288 پوائنٹس کا اضافہ ہوا. چوتھے کاروباری روز بھی تیزی رہی اور 100 انڈیکس 38,739 کی سطح پر پہنچ کر 38,715 پر بند ہوا. آگے بڑھتے ہیں اور بات کرتے ہیں عالمی منڈی میں خام تیل کی قیمتوں میں اضافہ دیکھا گیا. امریکہ میں نیو یارک کی مین مارکیٹ میں لائٹ سویٹ کروڈ آئل کی فی بیرل قیمت 11 سینٹ اضافے کے بعد 58.47 ڈالر پر پہنچ گئی. لندن میں برینڈ نارتھ سی کروڈ آئل کی فی بیرل قیمت 30 سینٹ اضافے کے ساتھ 64.73 ڈالر ہو گئی. آخر میں نظر ڈالیں گے اوپن مارکیٹ کرنسی ریٹس پر. انٹرنیشنل نیوز میں آپ کو بتائیں کہ غزہ میں اسرائیلی سیکیورٹی فورسز کی فائرنگ سے شہید ہونے والے دو فلسطینی نوجوانوں کی نماز جنازہ ادا کر دی گئی ہے. نماز جنازہ میں ہزاروں افراد نے شرکت کی, جبکہ مقبوضہ بیت المقدس کو اسرائیلی دارالحکومت تسلیم کرنے کے متنازع امریکی اعلان کے بعد غزہ مغربی کنارے نابلوس اور بیت حنون کے علاقوں میں فلسطینی عوام کا احتجاج بدستور جاری ہے. فلسطینی عوام سراپا احتجاج ہے اور اس فیصلے کی واپسی پر روزانہ کی بنیاد پر بڑے پیمانے پر مظاہرے کیے جا رہے ہیں, جبکہ اسرائیلی فوج کی جانب سے لحد کے فلسطینی پر ظلم و ستم کا سلسلہ بھی جاری ہے.
چین نے آزاد اور خود مختار فلسطینی ریاست کی حمایت کا اعلان کر دیا ہے۔ بیجنگ میں فلسطینی صدر محمود عباس کے نمائندہ خصوصی سے بات چیت کرتے ہوئے چینی وزیر خارجہ وانگ جی کا کہنا تھا کہ مسئلہ فلسطین طویل عرصے سے خطے میں عدم استحکام کا باعث ہے، جس کو حل کیے بغیر مشرق وسطی میں قیام امن ناممکن ہے۔ وانگ جی نے کہا کہ امریکی دھمکیوں کے باوجود اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی میں منظور ہونے والی اس قرارداد کے اس اہم معاملے میں عالمی برادری کے اتفاق رائے کی اساس ہے۔ انہوں نے کہا کہ عالمی برادری کو اس حوالے سے اپنا مؤثر کردار ادا کرنے کی ضرورت ہے۔ فلسطین کے خصوصی نمائندوں نے چین کی جانب سے فلسطینی عوام کے حقوق کا دفاع کرنے پر شکریہ ادا کیا۔ چھ دہائیوں تک فلمی دنیا پر راج کرنے والی سروں کی ملکہ میڈم نور جہاں کو مداحوں سے بچھڑے 17 برس بیت گئے، مگر ان کی سریلی آواز آج بھی شائقین موسیقی کے کانوں میں رس گھول رہی ہے۔ ان کی برسی کے موقع پر ان کی فنی خدمات کا احوال بتا رہے ہیں لاہور سے فیاض احمد بنائچ۔ جو نہ مل سکے وہی بے وفا، یہ بڑی ہی عجیب سی بات ہے، جو چلا گیا مجھے چھوڑ کر وہی آج تک میرے ساتھ ہے۔ جنوبی ایشیا کی عظیم گلوکارہ ملکہ ترنم نور جہان 21 ستمبر 1926 کو بابا بلے شاہ کی درسی قصور میں پیدا ہوئی۔ والدین نے جب بچی کا نام اللہ وسائی رکھا تو انہیں اس بات کا تصور بھی نہیں تھا کہ ان کے گھر جنم لینے والی بچی ایک دن ملکہ ترنم کہلائے گی۔ سنگیت سے محبت اور فنکارانہ صلاحیتیں بچپن سے ان کی ذات میں رچی بسی تھی۔ یہی وجہ ہے کہ 9 عمری میں اللہ وسائی نے سر اور لئے سے اس طرح رشتہ باندھا کہ اس کے گائے ہوئے گیت کانوں میں رس کھولنے لگے۔ آواز میں ایسا جادو تھا کہ جس بھی شاعر کا کلام گایا اسے احساسات میں رچ پس جانے والے زندہ مہنی عطا کیے، اور جس موسیقار کی کمپوزیشن میں گایا اسے جل رنگ سے بھر دیا۔ وہ گاتی تو روح کے اندر جیسے پھول سے کھل جاتے تھے، ایسے قضا کے رنگ سے جس نے اس کے سر میں مل جاتے تھے۔ سرو کی ملکہ نے ہزاروں فلمی گیت گائے جن کی بدولت سکرین پر نظر آنے والی اداکارائیں شہرت اور مقبولیت کی بلندیوں تک جا پہنچی۔ نوجوان نے چائلڈ اسٹار کی حیثیت سے اپنے فلمی کیریئر کا آغاز کیا اور بعض فلموں میں یادگار کردار ادا کیے۔ وطن سے محبت ملکہ ترنم کی پہچان تھی۔ 5 بھارت جنگ کے دوران قومی اور ملی نغموں کے لیے سرحدوں کے پاکستانی محافظوں کو بھرپور حوصلہ اور داد تھی۔ اللہ وسائی سے ملکہ ترنم نوجوان تک کا سفر میں سے ہم تک کا سفر تھا۔ 6 دہائیوں کے سفر میں ملکہ ترنم نے زندگی کے تمام موسم جھیلے، لیکن اس کی سدا بہار آواز نے اللہ وسائی کے اندر کی دنیا پر کبھی خزاں نہ آنے دی۔ ملکہ ترنم نور جہان کل کی طرح آج بھی اپنے خوبصورت گیتوں کی شکل میں ہمارے درمیان موجود ہے۔ لاہور سے پاکستان کے لیے فیاض احمد بڑائچ۔ ناظرین، ملکہ ترنم نور جہاں کی برسی کے موقع پر اپنے پیغام میں وزیر مملکت اطلاعات مریم اورنگزیب نے کہا ہے کہ میڈم نور جہاں صرف پاکستان ہی نہیں بلکہ برصغیر میں اپنی منفرد آواز اور گائیکی سے سروں کی ملکہ قرار پائی۔ ملکہ ترنم نور جہاں کو خراج تحسین پیش کرتے ہوئے وزیر مملکت نے کہا کہ ملکہ ترنم 17 برس بعد بھی اپنے سروں کی صورت میں مداحوں کے دلوں میں زندہ ہیں۔ ناظرین، کھیلوں کی دنیا میں آپ کو کہیں گے خوش آمدید۔ سب سے پہلے بات کر لیں اسکواش کی۔ مصر کے مروان الشوبارگی نے پاکستان اوپن مین اسکواش چیمپئن شپ جیت لی۔ اسپورٹس کمپلیکس اسلام آباد میں کھیلے گئے فائنل میں مروان الشوبارگی نے ہم وطن محمد الغیر کو 3-1 سے ہرا دیا۔ فائنل میچ کے مہمان خصوصی چیف آف ایئر اسٹاف ایئر چیف مارشل سہیل امان تھے۔ مروان الشوبارگی کی جیت کا اسکور 11-8 رہا۔ آخر میں ایئر چیف مارشل سہیل امان نے کھلاڑیوں کو انعامات دیے۔ اسکواش کے سابق عالمی چیمپئن جہانگیر خان اور قمر زمان بھی اس موقع پر موجود تھے۔
اور دورہ نیوزی لینڈ کے لیے سرفراز احمد کی قیادت میں پاکستان کے 15 رکنی اسکواڈ کا اعلان کر دیا گیا ہے. قومی ٹیم کے چیف سلیکٹر اسلام الحق نے لاہور میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے ٹیم کا اعلان کیا. کھلاڑیوں کا اعلان فٹنس ٹیسٹ لینے کے بعد کیا گیا. آل راؤنڈر عماد وسیم گھٹنے کی انجری کے باعث ٹیم میں جگہ بنانے میں کامیاب نہیں ہو سکے. ان کی جگہ محمد نواز کو اسکواڈ کا حصہ بنایا گیا. سری لنکا کے خلاف ون ڈے سیریز سے انجری کے باعث باہر ہونے والے اظہر علی کی ٹیم میں واپسی ہوئی ہے, جبکہ جنید خان کو ڈاکٹرز نے 6 ہفتے آرام کا مشورہ دیا ہے, اس لیے ان کی جگہ عامر یامین کو شامل کیا گیا ہے. قومی ٹیم 3 روزہ مختصر کیمپ کے بعد 27 دسمبر کو لاہور سے آکلینڈ کے لیے روانہ ہوگی. پاکستان اور نیوزی لینڈ کے درمیان 5 ون ڈے اور 3 T20 میچز کھیلے جائیں گے. دورے کا باقاعدہ آغاز 6 جنوری سے ہوگا. اور کراچی میں جاری قائد اعظم ٹرافی کرکٹ ٹورنامنٹ فائنل کے 3rd دن سری ناردرن گیس کی ٹیم کی برتری حاصل کرنے میں کامیاب ہو گئی. کھیل کے 3rd روز سری ناردرن کی ٹیم نے دوسری اننگز میں 4 وکٹوں پر 141 رنز بنائے. سری ناردرن کو 129 رنز کی برتری حاصل ہو گئی. افتخار احمد 55 جبکہ محمد رضوان 54 رنز کے ساتھ کریز پر موجود ہیں. اس سے پہلے وابدہ کی ٹیم پہلی اننگز میں 271 رنز بنا کر آؤٹ ہو گئی. کامران اکمل 67, عدنان رئیس 65, عامر سجاد 35 جبکہ سلیمان بٹ 24 رن بنا کر نمایاں بلے باز رہے. سری ناردرن کی طرف سے سمیع اللہ نے 3 اور محمد عباس نے 4 کھلاڑیوں کو آؤٹ کیا. سری ناردرن گیس کی ٹیم پہلی اننگز میں 259 رن بنا کر آؤٹ ہو گئی تھی. قائد اعظم ٹرافی کا فائنل پی ٹی وی اسپورٹس پر براہ راست دکھایا جا رہا ہے. بات کر لیں بگ باش لیگ کی. میلبرن میں بگ باش لیگ کے 6th میچ میں میلبرن ڈینیگیز نے برسبن ہیٹ کو 7 وکٹوں سے ہرا دیا. برسبن ہیٹ نے پہلے بیٹنگ کرتے ہوئے مقررہ 20 اوورز میں 8 وکٹوں کے نقصان پر 132 رن بنائے. ایلکس جونز 48 رن کے ساتھ ٹاپ اسکورر رہے. ڈینیگیز کی طرف سے ویل جنٹ نے 3 کھلاڑیوں کو آؤٹ کیا. جواب میں رانی گیٹ کو مقررہ ہدف 18.4 اوورز کے 3 وکٹوں سے نقصان پر حاصل کر لیا. ٹام کوپر نے ناقابل شکست 52 رن بنائے. برسبن ہیٹ کی جانب سے شاداب خان نے 4 اوورز سے 17 رن دے کر 2 وکٹیں حاصل کر لی. اور نیوزی لینڈ نے دوسرے ون ڈے انٹرنیشنل میں ویسٹ انڈیز کو 204 رن سے ہرا کر سیریز سے 2-0 کی برتری اپنے نام کر لی. کرسٹ چرچ میں کھیلے گئے میچ میں نیوزی لینڈ نے سینٹ بول کی شاندار بالنگ کی بدولت کامیابی حاصل کر لی. ویسٹ انڈین ٹیم 326 رن بنا کے 121 رن پر ڈھیر ہو گئی. سینٹ بول نے کیریئر کی بہترین بالنگ کی اور 34 رن کے بعد 7 کھلاڑیوں کو آؤٹ کیا. انہیں میچ کا بہترین کھلاڑی بھی قرار دیا گیا. محکمہ موسمیات کے مطابق آئندہ 24 گھنٹے کے دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم سرد اور خشک رہے گا. تاہم مالکن ڈویژن میں چند مقامات پر ہلکی بارش اور پہاڑوں پر ہلکی برفباری کا امکان ہے. جنوبی وسطی پنجاب اور بلائی سندھ میں رات اور صبح کے اوقات میں دھند پڑنے کی توقع ہے. آج استور -7°C درجہ حرارت کے ساتھ سرد ترین مقام رہا. اس کے علاوہ گوپس میں کم سے کم درجہ حرارت -6°, کوئٹہ -4°, مالن جبا کالام ہنزا بگروٹ -3°, کردو دیر -2°, گلگت اور راولاکوٹ میں -1°C ریکارڈ کیا گیا. اور اب شہروں کے ٹمپریچر. اسلام آباد 4°C, کراچی 12, لاہور 7, ملتان 9, پشاور 5, مظفرآباد 5, مری 2, گلگت -1, کوئٹہ -4 اور فیصل آباد میں 7°C ریکارڈ کیا گیا. اور اس کے ساتھ ہی بلٹن پہنچا اپنے اختتام سے. ضیاء الرحمان اور سیدہ قرۃ العین کو ہماری پوری نیوز ٹیم کے ہمراہ دیجیے اجازت. ایک بریک کے بعد حاضر ہوں گے ہیڈ لائن نیوز کے ساتھ. آپ کہیں مت جائیے گا. ساتھ رہیں.